अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ आम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर हैं। जनाब, इंपॉर्टेंट खबरें हैं जी। एक तो जो ऐलान किया गया खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत की तरफ से कि एक इंक्वायरी कमीशन बनाया जाएगा रेडियो पाकिस्तान की इमारत को जलाने के हवाले से जो वाक़या पेश आया था 9 मई को पेशावर में, उसके बाद उसके ऊपर एक रद्दमल भी आया वफाकी हुकूमत का। तो कौन किससे भाग रहा है, इसके ऊपर आपको तफसील बताते हैं। इसके साथ साथ मरीम नवाज़ साहिबा के ऊपर तनकीद की मौलाना फजल रहमान साहब ने, तो उसके बाद कैसे नून लीगी सोशल मीडिया इस वक्त मौलाना फजल रहमान साहब की सख्त तनकीद कर रहा है, बल्कि बहुत तज़हीक आमेज़ किस्म की गुफ्तगू मौलाना के ख़िलाफ़ भी शुरू हो चुकी है। तो इसके ऊपर भी थोड़ी आपको इनलाइटन करते हैं कि क्या हो रहा है। इसके अलावा जी कुछ ज़िक्र करेंगे एक और सीनियर सहाफ़ी, सो कॉल्ड सीनियर सहाफ़ी, इसलिए मैं कह रही हूँ क्योंकि जब आप ओहदा ले लेते हैं हुकूमत का तो फिर आप सहाफ़ी तो नहीं रहते। लेकिन बहरहाल जी एक और सहाफ़ी जो हैं उनको एक और ओहदा मिल गया है, और इस तरह से हुकूमत में सहाफ़ियों की जो नवाजने का सिलसिला है, जो उनकी इंडक्शन है, उसका सिलसिला जो है वो जारी है। इसके ऊपर भी बात करते हैं, और फिर थोड़ी सी इकोनॉमी के हवाले से भी एक दो चीज़ें जो आपके साथ डिस्कस करनी है। तो काफ़ी कुछ है इस व्लॉग में। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं जी। जैसे मैंने कहा कि खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के 2 वज़रा की एक धमाकादार किस्म की प्रेस कॉन्फ्रेंस, और इसमें उनका ऐलान कि 9 मई के वाक़यात जो पेशावर में हुए, जो खैबर पख्तूनख्वा में हुए, इसके ऊपर एक कमीशन बनाया जाएगा, और इस सिलसिले में जो कैबिनेट बनाई गई है सूबाई काबीना, उसके पहले इजलास में ही इसकी मंजूरी दी जाएगी। अच्छा, उसके बाद ज़ाहिर है इसके ऊपर गुफ्तगू शुरू हुई और ये पूछा जाने लगा कि भाई वफाकी हुकूमत का इसके ऊपर क्या रद्दमल होगा। तो आज वफाकी वज़ीर अता तारड़ साहब ने इसके ऊपर रद्दमल देते हुए कहा है कि जी इसके ऊपर किसी इंक्वायरी की ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि इंक्वायरी की ज़रूरत तब होती है जब कोई इबहाम होता है। तो जो चीज़ इतनी क्लियर हो, इतने उसके एविडेंस मौजूद हों, तो उसके बाद तो किसी इंक्वायरी की ज़रूरत ही नहीं है। तो लिहाजा कोई इंक्वायरी कमीशन बनाने को हम सपोर्ट नहीं करते, ना इसकी कोई ज़रूरत है। ये जस्ट वेस्ट ऑफ मनी एंड वेस्ट ऑफ टाइम है। अच्छा, अब आप अंदाज़ा लगाइए कि अगर उनकी इस बात को देखा जाए तो फिर तो मेरा ख्याल है कि किसी भी जुर्म की कोई इन्वेस्टिगेशन की इंक्वायरी की ज़रूरत ही नहीं रह जाएगी। भाई, बहुत से जराइम ऐसे होते हैं जिसकी बहुत क्लियर एविडेंस भी होते हैं, उसकी एक ऑब्वियस कोई भी प्रूफ मौजूद होता है, और उसके बावजूद भी अदालतों में केसेस चलते हैं, शवाहिद लाए जाते हैं, सबूत प्रूफ देने के साथ फेयर ट्रायल दिया जाता है, और फिर कहीं जाके आप ये कह सकते हैं कि हाँ भाई इस शख्स ने ये जुर्म किया है। मुझे याद आ रहा है कि एक वज़ीर थे, और क्वेटा में ये वाक़या पेश आया था कि उनकी गाड़ी से एक शख्स कुचला गया था, और फिर उसकी सीसीटीवी फुटेज बहुत वायरल हुई। वो बड़े बासर शख्सियत थे, अब मुझे नाम उनका सॉरी जहन से निकल गया। अगर व्लॉग से पहले ये बात आती तो मैं लाजमी इसको ज़रा निकाल के फैक्ट्स रखती आपके सामने, लेकिन आपको यकीनन याद आ गया होगा। तो कहने का मतलब ये कि उस क्लियर वीडियो एविडेंस के बावजूद भी अदालत ने उन्हें बरी कर दिया था और कहा था कि जी कोई एविडेंस मौजूद नहीं है। तो बात यह है कि जब आपने किसी को बरी करना होता है तो क्लियर एविडेंस के बावजूद भी बरी हो सकता है कोई शख्स आपके अदालती निज़ाम से, और जब कोई आपने किसी को फंसाना हो तो फिर आपको किसी एविडेंस की ज़रूरत भी नहीं रहती। तो बात यह है कि जो इंक्वायरी कमीशन है उसमें मकसद ये है कि जब आप एक पॉइंट ऑफ व्यू रखते हैं कि जी ये सब एक बाय प्लान पीटीआई ने किया, और पीटीआई का ये कहना है कि ये एक फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन था, यहाँ पर जो जलाओ घेराव हुआ, तोड़ फोड़ हुई, जो मुख्तलिफ वाक़यात हुए, तो उसमें हमारा कोई ऐसा प्लान नहीं था कि हमने कोई नुकसान करना है। ये बिल्कुल जो है हमारे ऊपर गलत इल्ज़ामात लगाए जाते हैं। अब एक पॉइंट ऑफ व्यू एक पार्टी का है, एक दूसरी पार्टी का है, तो भाई आप उसके ऊपर एक कमीशन बनवा लें, और आप कह रहे हैं कि कोई ज़रूरत नहीं है, चलिए आप ही की बात को मान लेते हैं कि भाई वाकई ये बहुत क्लियर है, तो फिर आप एक दफ़ा उनके मुंह पे मारें इंक्वायरी कमीशन बना के, खुद बना दें, बोले हम बना के देते हैं इंक्वायरी कमीशन, और सारे पाकिस्तान में जो वाक़यात हुए हैं उसके ऊपर इन्वेस्टिगेशन होगी, और हम आपको बताएंगे कि आप जो लोगों को गुमराह कर रहे हैं कि जनाब ये सारा फॉल्स फ्लैग था, तो आपके पास तो खुद बड़ा अच्छा एक टूल आ जाएगा, एक वेपन होगा, आपके पास खुद एक प्रूफ होगा कि देखिए जी अब तो इनकी फरमाइश पर हमने कमीशन बनाया और उस कमीशन ने भी इनको झूठा साबित कर दिया, क्योंकि बकौल आपके आप तो सच्चे हैं, आपके पास तो सारे एविडेंस मौजूद हैं। तो भाई बनाइए, फिर बिस्मिल्लाह कीजिए, कमीशन बनाइए और इनको झूठा साबित कीजिए। लेकिन आप ऐसा नहीं कर रहे। तो जब कोई पार्टी किसी इन्वेस्टिगेशन से, तहकीकात से भाग रही होती है, तो शक तो उस पार्टी पे जा रहा होता है कि पता नहीं इनके पास
सबूत नहीं है बात करने के, इसी वजह से ये इससे अवॉइड कर रहे हैं। तो ये बुनियादी तौर पर जो बर्डन है वो उसके ऊपर आएगा जो उस इन्वेस्टिगेशन से भाग रहा है। जो इन्वेस्टिगेशन के लिए तैयार है उसको तो लोग कहेंगे पता नहीं शायद ये क्लियर है, क्लीन है, इसीलिए ये खुद को भाई इन्वेस्टिगेशन के लिए पेश कर रहा है। तो ये वो बात है कि जिसकी वजह से अभाम ऑटोमेटिकली जनरेट होना शुरू हो जाते हैं। अच्छा, दूसरा इख्तियार वली साहब बज़िद थे कि नहीं जनाब, सुहेल आफरीदी साहब 9 मई के वाक़यात में मुलविस भी हैं, उनकी वीडियोस भी मौजूद हैं। और जब उन्हें बताया गया कि नहीं जनाब ये तो जो वीडियो आप शेयर कर रहे हैं, दिखा रहे हैं, ये तो ज़मान पार्क की वीडियो है और ये तो मार्च के महीने की वीडियो है 2023 की, तो आप इसको कहाँ जोड़ रहे हैं? तो उसके बाद उन्होंने कहा कि नहीं जी, एक और वीडियो भी मौजूद है जो कि कोर कमांडर हाउस पेशावर की है और सुहेल आफरीदी जो हैं वो कोर कमांडर हाउस पेशावर में जो हमला हुआ था उसके ऊपर वहाँ पे मौके पे मौजूद थे। अच्छा, अब ये बड़ी दिलचस्प बात इसलिए है कि मैं खुद इस बात पे हैरान थी कि भैया अगर सुहेल आफरीदी पे इतना कोई सख्त मुकदमा था, इतनी ज़बरदस्त एलिगेशन थी, तो फिर तो 2 साल आप क्यों लेकर बैठे हुए थे भाई? आप उसी वक्त से जहाँ इतने आपने उनके पेल दिए, बेचारे लोग कैदी बना दिए, इतने हज़ारों लोग गिरफ्तार हुए, मुकदमात बनाए, 10-10 साल की सज़ाएं भी अब तो सुना दी गई, तो भाई फिर आप उनको क्यों इतनी फेवर दे रहे थे कि उनके ऊपर आप लोगों ने कोई इंक्वायरी नहीं की, कोई आपने उनके ऊपर मुकदमा तक नहीं दर्ज किया? तो इसके ऊपर एक मकामी सहाफ़ी मोहम्मद फ़हीम साहब, उन्होंने इस बात के ऊपर क्लेम किया है कि जी कोर कमांडर हाउस पेशावर पे तो कोई एज सच अटैक हुआ ही नहीं था, वहाँ पे तो कोई किसी किस्म का जलाओ घिराव का वाक़या ही नहीं हुआ और इसी वजह से वहाँ की कोई ऐसी FIR मौजूद ही नहीं है जिसमें कोई सुहेल आफरीदी या कोई और इनका लीडर जो है वो नामजद हो, क्योंकि वहाँ पे ऐसा वाक़या ही नहीं हुआ। तो इख्तियार वली साहब का एक और जो उनके ऊपर इल्ज़ाम था वो यहीं पे झूठा साबित हो जाता है कि जो अगर वाक़या हुआ होता तो कोई उसकी FIR होती, जैसे कोर कमांडर हाउस लाहौर में या जिसको बाद में आपने जिन्ना हाउस कहा, उसके ऊपर अगर कोई वाक़या हुआ था, चले झूठी सच्ची कोई भी FIR भी थी, उसमें हज़ारों लोग आपने नामज़द भी कर दिए थे, तो वहाँ पे क्यों ना भी किया आपने ये FIR क्यों ना की? तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो ऑटोमेटिकली ये बता रही हैं कि सुहेल आफरीदी साहब जो हैं वो खटक रहे हैं और उनको अंडर प्रेशर लाने के लिए, उन्हें ये मैसेज देने के लिए कि देखिए हम आपको किसी भी मुकदमे में नामजद करके ना सिर्फ सज़ा दिलवा देंगे, ना अहल कर देंगे, हुकूमत भी छीन लेंगे, ये भी कर देंगे, वो भी कर देंगे, हर रोज़ आके बताया जा रहा है ऐसी की तैसी कर देंगे, झटके लगा देंगे, आप गवर्नर राज लगा देंगे, पता नहीं क्या क्या। अब गवर्नर राज से मुतालिक भी बड़े उनको मैसेजेस तो मिलते हैं, लेकिन कुछ दिन पहले ये बड़ी स्ट्रॉन्ग ख़बर थी कि जनाब गवर्नर को ही चेंज किया जा रहा है और एक बहुत सीनियर सियासतदान है, बुज़ुर्ग सियासतदान है, शेर आफ्ताब, उनको जो है वो आफ्ताब शेर पाओ साहब, उनको बना के गवर्नर जो है वो गवर्नर राज लगाया जाएगा। तो जब उनसे जाके पूछा गया तो उन्होंने भी प्लेनली डिक्लाइन कर दिया कि ऐसी कोई बात नहीं है। अच्छा, फिर उसके बाद जो है वो अपने ये जो मौजूदा गवर्नर हैं फैसल करीम कुंडी साहब, आज उन्होंने भी एक प्रोग्राम में ये बात क्लियरली कही है कि मुल्क में सूबे में ऐसे कोई हालात नहीं है जिसकी वजह से ऐसी सिचुएशन हो कि जो गवर्नर राज की तरफ जाए। उन्होंने ये साथ कहा कि कल क्या हो जाता है मुझे नहीं पता, लेकिन अभी तक की ऐसी कोई बात नहीं है। तो ये इन्हें भी पता है कि गवर्नर राज लगाना इतना आसान नहीं है और एक ऐसे सूबे में जहाँ पे एक 3/4 मेजॉरिटी के साथ जो है आपको पता है हुकूमत बनी हुई है और फिर वहाँ पर एक ऑपरेशन जारी है जिसकी वजह से लोगों के अंदर बहुत ज़्यादा जज्बातियत है और लोग उसके ख़िलाफ़ हैं। तो ऐसे में आप एक नया एडवेंचर कर दें, जिसको मैं तो मिस एडवेंचर कहूँगी, तो फिर वहाँ पर आपसे हालात कैसे संभाले जाएंगे, ये वो चीज़ें हैं जो इनको भी पता है। इसी वजह से बेशक सुहेल आफरीदी कितने ही नापसंद क्यों ना हो, कितने ही नागवार गुजर रहे हों, फ़िलहाल फ़ौरी तौर पर उनके ख़िलाफ़ कोई महाज नहीं बनाने की कोशिश की जा रही। हाँ, धमकी शमकी लगेगी। वैसे फैसल करीम कुंडी साहब का जो मुझे एटीट्यूड है वो काफ़ी कुछ बदला बदला महसूस हो रहा है। ख़ास तौर पर सुहेल आफरीदी साहब की जिस दिन की तकरीब हलफ बर्दारी हुई है, मैंने नोटिस किया है कि उस तकरीब हलफ बर्दारी में भी वो बड़े पॉजिटिव एटीट्यूड के साथ नज़र आए। उन्होंने उनको बड़ा बगलगीर करके बड़ी मुबारकबाद दी। उसके अलावा भी एक मौके पे जब सुहेल आफरीदी साहब कैबिनेट के हलफ उठाने के लिए गवर्नर हाउस आए तो वहाँ पे भी बड़ी अच्छी उनकी खुशगवार माहौल में मुलाकात हुई। स्टेटमेंट्स भी उनके एज सच कोई सुहेल आफरीदी साहब के ख़िलाफ़ नहीं आए, जैसे अली अमीन गंडापुर साहब के साथ तो एक उनकी राइवलरी शुरू से ही थी ना, एक सेम हल्के की सियासत की वजह से, तो वो भी चलता रहा। और फिर उसके बाद
آپ نے دیکھا کہ جو اس وقت بھی گورنر راج کی بات ہو رہی ہے اس کے اوپر بھی انہوں نے کوئی خاص یہ نہیں کہا کہ ہاں جی ہم ایسی کی تیسی کر دیں گے یا ہم یوں گورنر لگا دیں گے راج تو وغیرہ. تو مجھے پتہ نہیں سم ہاؤ یہ ایسا لگ رہا ہے کہ جیسے سہیل آفریدی صاحب جو ہیں ان کے آنے کے بعد جو ان کے جو ایک ان کے یعنی انتخاب کے وقت جو ایک ساری سچویشن کریٹ ہوئی تھی جس میں فیصل کریم کنڈی صاحب کی کافی سبکی ہو گئی تھی, بعد میں سارے انہیں آگے واگے کر کے خود پیچھے ہو گئے اور وہ بیچارے شرمندہ سے ہو گئے. تو میرا خیال ہے انہوں نے شاید اس چیز کو ریئلائز کیا کہ ان کو اپنے لیے اپنی ڈگنیٹی کے لیے خود ہی کچھ کرنا پڑے گا, اور وہ اس لیے اب ایک لمٹ میں رہ کے ہی کوئی بات کر رہے ہیں. تو بہرحال اگر یہ اسی وجہ سے کوئی چینج ہے کسی بھی وجہ سے, بہرحال اٹس اے گڈ چینج کہ آپ ٹھیک ہے آپ سیاسی اختلافات رکھتے ہیں لیکن جہاں ڈیموکریسی کی بات ہو کم از کم آپ کو بیسک پرنسپلز کے ساتھ کھڑے ہونا چاہیے. اب دیکھتے ہیں وقت آنے پر وہ کھڑے ہوتے ہیں یا نہیں, لیکن ابھی تو انہوں نے ایسی بات کی ہے. دوسری طرف پرنسپلز کی بات کیا کریں جناب, پرنسپلز تو سب کو بھول جاتے ہیں. نون لیگ کو اب آپ دیکھ لیجئے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کو بڑا کبھی کسی دور میں جب پی ڈی ایم کا سربراہ بنایا ہوا تھا تو بڑے سر آنکھوں پہ بٹھا رہے تھے, مولانا کے بڑے بڑے کراؤڈ کے سامنے جا کے جلسے بھی کر لیتے تھے اور مولانا کو بڑی عزت و احترام بھی دیا کرتے تھے. لیکن اس کے بعد اب صورتحال کیا ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب نے مدارس والے معاملے پر ٹی ایل پی کے بعد جو سچویشن ہوئی اس کے اوپر ذرا ان کو آڑے ہاتھوں لیا, ذرا تنقید کیا کر ڈالی. تو بس تنقید تو آپ کو پتہ ہے آج کل برداشت ہی نہیں ہوتی کسی کی بھی, تو مولانا صاحب بھی رگڑے میں آ گئے ہیں. اور اب نون لیگ کے جو سوشل میڈیا اکاؤنٹس ہیں, ان کے جو ڈاؤٹس ہیں, جو ان کے پیڈ ٹرولز ہیں, یہ مولانا فضل الرحمان صاحب کے باقاعدہ اوپر حملہ آور ہو گئے ہیں اور خوب ان کی تضحیق بھی کر رہے ہیں, توہین آمیز قسم کے ان کے خلاف الفاظ استعمال کر رہے ہیں اور ایون دھمکیاں تک دی جا رہی ہیں. اور یہ وہ لوگ ہیں جن کے ساتھ جو نون لیگ کی ٹاپ قیادت ہے, سینئر موسٹ قیادت ہے, خود میاں صاحب یہ وہ, ان کی تصاویر بھی موجود ہوتی ہیں. یہ وہ لوگ ہیں جو ہمیشہ ہی غلاظت والی باتیں کرتے ہیں, یہ جو ان کے ڈاؤٹس ہیں, اور ان کو بڑا پروٹوکول دیتے ہیں پی ایم ایل این والے بائی دا وے. تو یہ لوگ اب جو ہیں وہ مولانا کے اوپر چڑھ دوڑے ہیں. مولانا کی طرف سے کچھ ایک دو لوگ ہیں جو انہیں جواب دے رہے ہیں, لیکن خوب غلاظت ایک دوسرے کے خلاف جو ہے اب یہ لگے ہوئے ہیں پھیلانے, اور یہی ان کی حقیقت ہے. یہ نون لیگی جو ہیں آپ اندازہ لگا لیں یہ پیپلز پارٹی کے خلاف شروع ہوں تب بھی اسی طرح ان کی زبان اور ان کے جو ایک اٹیک کرنے کا طریقہ ہے وہی آپ کو دکھتا تھا جب ایون پی ٹی آئی اتنی زیادہ پاپولر جماعت نہیں بھی تھی. پی ٹی آئی کے اگینسٹ ہی شروع ہوئے ہیں تو وہ آپ نے دیکھ لیا ہے, صحافیوں کے خلاف ہی شروع ہوئے ہیں تو وہ آپ نے دیکھ لیا ہے. اب یہ اپنے اتحادیوں کو بھی نہیں بخش رہے اور مولانا فضل الرحمان صاحب ان کے خلاف بھی چڑھ دوڑے ہیں. تو مطلب ہے کہ یہ اس وقت جو ہے ایک الگ قسم کی لڑائی چل رہی ہے. اس کے اوپر اکثر لوگ سوچ رہے ہیں کہ جی ان کی لڑائی میں پی ٹی آئی کس کے ساتھ ہے, وہ سوال کر رہے ہیں, کہہ رہے ہیں ہم لڑائی کے ہی ساتھ ہیں. بہرحال یہ ایک افسوسناک بات ہے کہ آپ تنقید ایک دوسرے پہ ضرور کریں, پالیسیز پہ بھی کریں, لیکن گالم گلوچ نہیں ہونی چاہیے. اور دوسری طرف آپس میں تنقید کا سلسلہ اور لڑائی کا سلسلہ نجم سیٹھی صاحب اور فواد چودھری صاحب کے درمیان بھی شروع ہو چکا ہے. نجم سیٹھی صاحب نے اپنے پروگرام میں فواد چودھری صاحب کے حوالے سے کچھ گفتگو کی اور ان کا کچھ مذاق اڑایا اس منظر کے حوالے سے جب وہ ہائی کورٹ سے باہر نکل رہے تھے اور پولیس وہاں پر انہیں دوبارہ گرفتار کرنے پہنچی تو وہ فٹافٹ اندر دوڑ کے چلے گئے. تو اس کے اوپر جو ہے وہ نجم سیٹھی صاحب بڑی تضحیک آمیز سی انداز سے بات کر رہے تھے کہ بھی آپ کو شرم نہیں آئی اور آپ نے اس طرح کر کے حرکت کی. اس کے بعد فواد چودھری صاحب نے بھی نجم سیٹھی صاحب کو خوب آڑے ہاتھوں لیا ہے اور ان کے اوپر انہوں نے نہ صرف تنقید کی بلکہ خوب الزامات بھی لگائے ہیں کہ کس کس طرح آپ نے کہاں کہاں پیسہ بھی بنایا, فیورز لیں, اور اب صورتحال یہ کہ آج آپ کو جو ہے اس طرح کی آپ تضحیک آمیز گفتگو کر رہے ہیں. اور اس کے بعد پھر نجم سیٹھی صاحب نے بھی جواب دیا اور کہا کہ جی کبھی فواد چودھری صاحب جو تھے وہ دوست ہوا کرتے تھے, لیکن افسوس کی بات ہے کہ ایک تنقید کے اوپر جو ہے انہوں نے اتنی زیادہ ایک محاذ آرائی شروع کر دی ہے وغیرہ وغیرہ. تو جناب اب وہاں پہ بھی ایک چل رہا ہے. لیکن اصل بات یہ کہ جب صحافی کبھی بھی کسی بھی دور میں, اب کسی کی بھی آپ بات کر لیں, جب وہ حکومتوں کے اتنے قریب ہوتے ہیں کہ ان سے فیورز لیں تو پھر یہ بات تو پھر ہوتی ہے کہ جب کبھی آپ اس کے اوپر تنقید کرتے ہیں, اس جماعت کے اوپر, اس حکومت کے اوپر, اس شخص کے اوپر, تو پھر وہ اگلا آپ کو پھر معافی تو نہیں دے گا. دیکھیے اگر آپ نے کسی سے فیور نہیں لی تو آپ آزاد ہیں, آپ پھر جس طرح مرضی کسی کو کبھی بھی کہیں غلط لگتا ہے تو آپ کھلے عام تنقید کر سکتے ہیں کہ جناب یہ غلط ہے بات. لیکن جب آپ فیورز لیتے ہیں تو پھر آپ کے پلے کچھ نہیں رہتا کہ پھر آپ جو ہے اس طرح آزاد ہو کے تنقید نہیں کر سکتے. پھر اگلا بھی آپ کو یاد دلائے گا کہ بھائی تو نے بھی فلاں فلاں ٹائم یہ کیا تھا.
اب کس کی بات سچی ہے کس کی بات جھوٹی ہے یہ تو ہمیں نہیں معلوم ہے، نہ میرے پاس کوئی اس وقت ایسا ڈیٹا موجود ہے جس سے ہمیں اندازہ ہو سکے، لیکن بہرحال کیا ہم آنکھوں سے نہیں دیکھتے کہ نجم سیٹھی صاحب کیسے نگران وزیر اعلیٰ بھی بنے تھے، چیئرمین پی سی بی بھی بنے تھے، اس کے بعد دوبارہ صحافی بھی بن گئے. اسی طرح سے فہد حسین صاحب نے بھی عہدہ لیا پی ڈی ایم کے دور میں، اس کے بعد انہوں نے چھوڑ بھی دیا. اب سار عالم صاحب اس کی ایک بہت بڑی مثال ہیں، جو چیئرمین پیمرا بنے اور اس کے بعد پھر انہوں نے آپ نے دیکھا کہ اس وقت اعلان کہا کہ میں دوبارہ نہیں صحافی بنوں گا، نہیں صحافت کروں گا، لیکن نہ وہ صرف یہ کہ صحافی دوبارہ بن گئے بلکہ ایک چینل پہ آج کل پرائم ٹائم شو کر رہے ہیں. اسی طرح سے اب آج ایک نئے امیدوار جو ہیں وہ بھی میدان میں اترے ہیں. یہ مشرف زیدی صاحب جو ہیں سینئر صحافی، یہ اب پرائم منسٹر کے اسپوکس پرسن فارن میڈیا اپوائنٹ ہو گئے ہیں، اور یہ بھی ان شخصیات میں سے ہیں جو پی ٹی آئی کے دور میں بے تحاشا تنقید کیا کرتے تھے، اور یہ ان لوگوں میں سے ہیں جن کو آپ لبرل اور فیمنسٹ اور اس ٹائپ کی جو ایک ہماری کلاس ہوا کرتی تو وہ بہت زیادہ عمران خان صاحب کی پالیسیز پر، ان کے ریمارکس کے اوپر بڑی بے حد تنقید کرتے تھے، اور ان کو لگتا تھا کہ جو ہیومن رائٹس کی وائلیشن ہو رہی ہے یا کوئی کسی خاتون کے بارے میں کسی نے کوئی بات کر دی ہے تو بس وہ سیدھا ذمہ دار اس کا جو ہے وہ عمران خان اور اس کی گورنمنٹ ہے. تو بہت بے تحاشا یہ تنقید کیا کرتے تھے. لیکن اس کے بعد پچھلے 3 سال سے خواتین کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے، جس طرح ان کی اس وقت آپ نے دیکھا ہے کہ چادر چار دیواری کا تقدس پامال ہوا ہے، جس طرح خواتین کو ان کے بیسک جو رائٹس تھے ان کو وائلیٹ کر کے، ایون یعنی آپ ڈاکٹر یاسمین راشد کی ایک پرائم ایگزامپل ہے ہمارے سامنے کہ ایک بزرگ خاتون ہے، کینسر سروائیور ہیں، میرٹ کے اوپر ان کی ضمانت بنتی تھی، 2.5 سال سے وہ عورت جو ہے جیل کی سلاخوں کے پیچھے ہے، لیکن ان میں سے کسی نے چوں تک نہیں کی کہ ہاں بھائی آپ اس کو میرٹ کے اوپر جو ان کی وہ بنتی ہے ضمانت وہ تو دیں، کیس چلتا رہے گا کچھ بھی ہوگا. اب تو انہیں خیر 10 سال سزا سنا دی گئی ہے. تو اب آپ کے یہ تمام جو اس وقت کے دور کے عمران خان صاحب کے دور میں کوئی سوئی چپ جاتی تھی تو اس کے اوپر یہ واویلا کرتے تھے، اور آج کل گلے بھی کٹ گئے ہیں تو اس کے اوپر یہ چپ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں، خاموش بیٹھے ہوئے ہیں. تو یہ منافقت جو ہے وہ عیاں ہو چکی ہے، اور اس کی وجہ جو ہے وہ اس سے بھی زیادہ عیاں ہو چکی کہ جب آپ کو اس طرح سے عہدے مل رہے ہیں، آپ کو فیورز مل رہی ہوتی ہیں، تو پھر آپ کو یہ تمام ظلم نظر نہیں آتا. پھر آپ کو لگتا ہے کہ جو کچھ ہو رہا ہے بڑا اچھا ہو رہا ہے، ملک کے وسیع تر مفاد میں ہو رہا ہے. بھاڑ میں جائیں تمام انسانی حقوق کی وائلیشنز، اور بھاڑ میں جائیں تمام نظریات اور اصول. اصل بات یہ کہ ہمیں عہدہ مل رہا ہے یا نہیں. اور یہ تو پی ایم ایل این کا خاصہ ہے. میرا تو خیال ہے کہ یہ انٹروڈیوس ہی پی ایم ایل این نے کروایا ہے کہ صحافیوں کو، میڈیا کو کیسے آپ نے اوبلائج کرنا ہے، کیسے ان کو آپ نے اپنا ایک لفظ یوز ہوا کرتا ہے کہ کانا کرنا ہے. کانا کرنے کا مطلب یہ کہ آپ نے ان کو کیسے ان کی کمزوریاں اپنے ہاتھ میں لے لینی ہیں، ان کو فیورز دے کے، اور پھر اس کے بعد آپ ان کو جیسے چاہے استعمال کرتے ہیں. اور پھر جو لوگ اس ٹریپ میں ان کے نہیں آتے ان کے خلاف پھر یہ دوسرا طریقہ استعمال کرتے ہیں، یعنی کہ ان کے اوپر یہ پھر انتقامی کاروائیاں کرتے ہیں اور ان کو پھر اس طریقے سے دبانے کی کوشش کرتے ہیں. تو یہ پی ایم ایل این کی میڈیا اسٹریٹجی بالکل کلیئر ہے، اور یہ تو خود مریم نواز صاحبہ کہتی تھی دیکھا پھر میری میڈیا اسٹریٹجی. تو بہرحال اب جی یہ بھی لگ گئے ہیں اسپوکس پرسن، مبارک ہو ان کو. لیکن ہو سکتا ہے کہ کبھی کچھ دیر کے بعد آپ یہ بھی دیکھیں کہ یہ بھی اپنا عہدہ، اگر ان کی حکومت چلی گئی، پی ایم ایل این کی کچھ بھی ہوتا ہے تو اس کے بعد یہ دوبارہ آپ کو بہت زبردست انداز سے ایکٹیوسٹ بن کے نظر آئیں گے، بہت انسانی حقوق کے اوپر بات کرتے ہوئے. تو یہ سب چیزیں ہم پہلی دفعہ نہیں دیکھ رہے، بہت دفعہ دیکھتے رہتے ہیں. لاسٹلی جی میں آپ کو بتا دوں کہ چینی 220 روپے کلو تک اس کی قیمت جو ہے وہ کچھ شہروں میں پہنچ چکی ہے. اور اگین وہی میڈیا جو کہ آپ کو نظر آتا تھا کہ کوئی 10 روپے 5 روپے بڑھ جاتی تھی قیمت تو اس کے اوپر پرائم ٹائم شوز ہوتے تھے، شام 7 بجے سے شروع ہو کے رات 11 بجے کا جو پرائم ٹائم شو تھا وہ اس کے اوپر ہو رہا ہوتا تھا. اس میں ایسے لتے لیے جا رہے ہوتے تھے حکومت کے اور ایک ایک وزیر کے. اچھی بات ہے، میں یہ نہیں کہہ رہی کہ نہیں لینے چاہیے تھے، لیکن منافقت کہاں ہے؟ منافقت یہاں پر ہے کہ اب آپ یہاں پر اس گورنمنٹ میں جو تباہی و بربادی ہوئی ہے معیشت کی، جو مہنگائی کی وجہ سے لوگوں کی کمر ٹوٹی ہے، لوگوں کی اس وقت زندگی اجیرن بن چکی ہے، اب آپ کو میڈیا کے اندر وہ پیشن کیوں نظر نہیں آتا؟ اب عوام کے وہ مسائل کیوں نہیں دکھتے؟ اب کیوں یہ اس بات پہ بات نہیں کرتے کہ جناب آٹا کہاں سے کہاں چلا گیا؟ عمران خان کے دور پہ کیا تھا، آج کیا ہے؟ پیٹرول کہاں تھا ان کے دور پہ، آج کیا ہے؟ چینی کہاں تھی ان کے دور پر، آج کیا ہے؟ عام معمولی سبزیاں جو ہیں وہ اس دور میں کس ریٹ پہ مل رہی تھیں، آج کس ریٹ پر مل رہی ہیں؟
لیکن آج آپ کو وہ پیشن نظر نہیں آ رہا. آپ آپ کو میڈیا کے اوپر وہ کانٹینٹ نظر نہیں آ رہا, نہ وہ آپ کو صحافی ہر جگہ جا کے مارکیٹس کے اندر موبائلز وہ مائکس لے کے جاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں کہ لوگوں کے جا کے حال. بڑے کم ٹاک شوز اور یہ روڈ شوز میں اس وقت دیکھ رہی ہوں. تو میرا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ میڈیا کا تو کام ہے نا کہ آپ نے واچ ڈاگ بننا ہے اور آپ نے لوگوں کے مسائل کو اجاگر کرنا ہے, اور حکومت کے اوپر بالکل جو جائز تنقید بنتی ہے وہ آپ نے کرنی ہے. لیکن یہاں صورتحال یہ ہے کہ اب میڈیا کو سب کچھ ہرا دکھ رہا ہے. اب میڈیا جو ہے وہ صرف اور صرف حکومت کی پروموشن کرنے میں لگا ہوا ہے کہ جی ہر چیز بڑی اچھی ہو رہی ہے, بہت زبردست ملک چل رہا ہے, اور جو اصل حقائق ہیں وہ آپ تک صرف سوشل میڈیا کے تھرو تھوڑے بہت پہنچ جاتے ہیں, یا جو ظاہر ہے جن مسائل سے آپ خود دو چار ہیں وہ تو مجھے بھی آپ کو بتانے کی ضرورت نہیں. کہ آپ سبزی لینے نہیں جاتے, کیا آپ بجلی کا بل نہیں بھرتے, کیا آپ خود چینی لینے نہیں جا رہے, جو آپ کو مجھے بتانا پڑے گا تو آپ کو پتہ چلے گا کہ چینی کا بھاؤ کیا ہے. بھائی مجھ سے اچھا آپ کو آٹے دال کا بھاؤ اس وقت سمجھ میں آ رہا ہوگا. تو یہ وہ منافقت ہے میڈیا کی, اور اس کو کیسے اس لیول تک لایا گیا اس کی پوری کہانی جو ہے میں آپ کو آلریڈی پیچھے بتا چکی ہوں. تو یہ جی اس وقت کی سچویشن ہے. آئی ایم ایف نے ورلڈ بینک کے بعد آئی ایم ایف نے بھی پریڈکٹ کر دیا ہے کہ جو اس سال آپ کی گروتھ ہے جی ڈی پی ہے وہ 2.7% رہ سکے گی میکسیمم, جبکہ حکومت نے جو اس کا ہدف ہے وہ 4% مقرر کیا تھا کہ جی ہماری جی ڈی پی جو ہے وہ 4% ہوگی. آلریڈی آپ کا جو ورلڈ بینک ہے وہ کہہ چکا ہے کہ یہ اتنی نہیں ہو سکتی, یہ 2.7 پر نظر آ رہی ہے بظاہر جس رفتار سے معیشت گرو کر رہی ہے, اور اب آئی ایم ایف کی بھی یہی ریڈنگ ہے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ پھر آپ کو کیا ایسی تکلیف ہوئی تھی کہ وہ ملک جو 6% پر گروتھ پہ تھا 2022 میں, آفٹر ایون اتنا شدید قسم کا جو ایک بحران ہم نے کورونا کا دیکھا تھا, اس کے باوجود بھی ایک سال کے بعد سچویشن یہ تھی کہ 6% پہ آپ کی گروتھ تھی. تو آپ کو کیا تکلیف ہوئی تھی کہ آپ نے ایک چلتی گورنمنٹ کو گرایا, اور اس کے بعد آج حالت یہ ہے کہ 3 سال کے بعد بھی آپ کے نام نہاد تجربہ کار یہاں تک لے کے آ گئے ہیں کہ پھر بھی آپ کی اکانومی چل کے نہیں دے رہی, 1 روپے کی سرمایہ کاری نہیں آئی, 2.7% گروتھ آپ کی پریڈکٹ ہو رہی ہے. اور عام آدمی کی حالت کیا ہے وہ آپ کو میں آلریڈی بتا چکی ہوں. ورلڈ بینک کی رپورٹ ہے کہ 42% جو لوگ ہیں وہ اس وقت بلو دا پاورٹی لائن جو ہے وہ جا رہے ہیں, جن کے لیے 2 وقت کی روٹی کھانی مشکل ہو چکی ہے. تو یہ ان کی تجربہ کاریوں نے حال کیا ہے ہمارے ملک کا. اب یہ کہاں جا کے اینڈ ہوگا دیکھتے ہیں, اللہ بہتر کرے. لیکن ہمارا کام تو یہ کہ ہم ایکسپوز کریں گے, چاہے کسی کو اچھا لگے چاہے برا. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں, اپنا خیال رکھیے, اللہ حافظ.